سارے مدباسی یوٹیوب چینل میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں اور شیئر کریں۔ یہ موسم ہے ہماری نواب شاہ کی، گرم موسم رہی ہے ہماری نواب شاہ کی، اور دو دنوں کے بعد برسات پڑی ہے۔ آج ہم بھی گھومنے کے لیے نکلے ہیں، نثار احمد عباسی یوٹیوب چینل میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں اور شیئر کریں۔ اس وقت ہم مونی بازار میں چل رہے ہیں اور بڑی موسم خوشگوار ہے، برسات پڑی ہے، بہت اچھی موسم ہے۔ جی موسم سہانا ہے، اچھا ہے، اور اب ہم گھومنے کے لیے نکلے ہیں۔ برسات پڑی ہے نواب شاہ میں، تو گھومنے کے لیے نکلے ہیں۔ آپ چائے بھی پئیں گے ہم، اور کچھ کھائیں گے پئیں گے۔ اچھی موسم ہے، برسات پڑ گئی ہے بہت اچھی۔ Thank you.
ਯਾਰ ਗਾਡੀ ਬਣੀ ਆ ਯਾਰੀ।